बिस्मिल्लाह रखिए, हाँ जी आइए आइए, बिस्मिल्लाह आप भी आइए। मास्टर साहब हाँ जी, इधर आओ ना, एक किट रखो आगे आ जाओ, रास्ता दियो जी मास्टर जी, रास्ता दियो मास्टर साहब, पिछा मामा जी ने हो गया आओ भाई, आ जाओ दरमियान में रख लीजिए, दरमियान में रख लीजिए, साइड रख लीजिए, जी बिस्मिल्लाह जी, दोस्तों में आप सब में बिस्मिल्लाह, अल्लाह ताला कबूल फरमाए इस तौफीक को, अपनी बारगाह में इस बात को, इस चीज को अपनी बारगाह में कबूल फरमाए।
Hak free! Hak free! Hak free! Hak free! Hak free! Hak free! Hak free!
بڑی السلام علیکم یا رسول اللہ
وعلى آلك وصحابك يا حبيب الله. زہر سیف ہمارے درمیان آستانہ علیا چشتیہ سندر شریف لاہور سے ہمارے معزز مہمان پیر طریقت رہبر شریعت عزت ماب جناب پیر سید حبیب شاہ صاحب عرفانی چشتی مدہ جلال العالی تشریف لائے ہیں. حضرات گرامی, نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی دین متین قیامت تک جس مبارک سلسلے نے جاری و ساری رہنا ہے, ہر دور کے اندر دین کا بیڑا اللہ تبارک و تعالیٰ کے پاک بات بندوں نے اٹھایا ہے. حضرت پیر سید وجیہ السماء عرفانی چشتی رحمت اللہ علیہ زیب و زینت آستانہ علیہ سندر شریف ایک ایسی نابغہ روزگار شخصیت جنہوں نے دین کے ہر شعبے کے اندر دین متین کی خدمت کی. وہ بیک وقت قرآن مجید فرقان حمید کے مترجم بھی تھے, مفسر بھی تھے, عالم ربانی بھی تھے اور رات کے شب زندہ دار بھی تھے. وہ مخلوق خدا سے محبت کرنے والے بھی تھے, خالق سے بھی ان کا تعلق تھا, مخلوق سے بھی ان کا تعلق تھا. انہوں نے ایک بھرپور زندگی گزاری, یہی وجہ ہے کہ پورے پاکستان کے اندر ان کا ایک بہت بڑا وسیع حلقہ ارادت ہے. ہماری خوش نصیبی ہے ان کے فرزند ارجمند عزت معاب پیر سید محمد حبیب شاہ صاحب عرفانی چشتی مدہ جلال عالی آج ہمارے درمیان تشریف فرمائے ہیں. ہم ان شاء اللہ تعالیٰ ان کے مواضع حسنہ سے مستفیض ہوں گے. ان کی آمد کی خوشی میں جناب چودھری ذوالفقار علی صاحب نے آج یہاں پہ جو تقریب سعید کا اہتمام کیا ہے, روحانی محفل بپا کی ہے, معززین کو دعوت دی ہے, حلقہ ارادت میں سے بہت سارے احباب طریقت یاران طریقت تشریف لائے ہوئے ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ اس خوبصورت محفل پاک کی منظوری فرمائے. آئیے آج کی تقریب سعید کا آغاز تلاوت قرآن مجید سے کرتے ہیں. میں بڑے ہی ادب سے دعوت دوں گا اللہ تبارک و تعالیٰ کی پاک کتاب کی آیات بینات کی تلاوت کے لیے. جناب قاری حماد حسین حسن صاحب, قاری حماد حسن تشریف لائیں اور خدائے لم یزل کی پاک اور لا رحم کتاب قرآن مجید فرقان حمید برہان رشید کی آیات بینات سے آج اس روح پرور اور حیات بخش محفل پاک کا باقاعدہ سے آغاز کریں محترم قاری حماد حسن صاحب. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا أصحاب الجنة هم الفائزون. لو هو الرحمن
Wait.